بتاتے ہیں کہ ابا حضور جاؤ نہ تم مجھ کو چھوڑ کر. آپ شعر دیکھیں کہ ابا حضور جاؤ نہ تم مجھ کو چھوڑ کر, بیٹی کروں میں کیا یہی مرضی خدا کی ہے, بیٹی کروں میں کیا یہی مرضی خدا کی ہے. حضرات محترم, میں گزارش کر رہا ہوں جمال حسین سے کہ آئیں اور چند شعر پیش کریں. ممبر نور فضل وفوس, اولاد غوث اعظم, آل رسول اور ساتھ ہی ساتھ پیر و طریقت, رہبر رائے شریعت, قاری معراج میاں شفیع صاحب کی ملا چائسی اور درو ندیش سے تشریف لائے سامعین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درود پاک پڑھیے, اللهم صل علی نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم علی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم. نعت پڑھیں, چند شعر سماعت فرمائیں. میرا نبی تمام انبیاء میں بے مثال ہے, میرا نبی تمام انبیاء میں بے مثال ہے, اور میرے نبی کو ساری کائنات کا خیال ہے, میرے نبی کو ساری کائنات کا خیال ہے. میرا نبی تمام انبیاء میں بے مثال ہے, میرا نبی تمام انبیاء میں بے مثال ہے, میرے نبی کو ساری کائنات کا خیال ہے, میرے نبی کو ساری کائنات کا خیال ہے, میرے نبی کو ساری کائنات کا خیال ہے. اور تمہاری سجدہ ذیا تمہیں بچا نہ پائیں گی, تمہاری سجدہ ذیا, تمہاری سجدہ ذیا تمہیں بچا نہ پائیں گی, جو دل کے آئینے میں بغض مصطفیٰ کا بال ہے, جو دل کے آئینے میں بغض مصطفیٰ کا بال ہے, جو دل کے آئینے میں بغض مصطفیٰ کا بال ہے. میرا نبی تمام انبیاء میں بے مثال ہے. اور یہ سر بالخصوص اس محفل کے حوالے سے آپ کی پاکیزہ سماعتوں کے حوالے پہنچاتا ہوں اور دعائیں چاہتا ہوں. یزید ڈر کے مار کربلا میں خود نہیں گیا, یزید ڈر کے مارے, یزید ڈر کے مارے کربلا میں خود نہیں گیا, وہ خوب جانتا تھا ان میں حیدری جلال ہے, وہ خوب جانتا تھا ان میں حیدری جلال ہے, وہ خوب جانتا تھا ان میں حیدری جلال ہے. میرا نبی تمام انبیاء میں بے مثال ہے. اور آج کل کا ماحول آپ دیکھ ہی رہے ہیں کتنا برا وقت, کتنا برا دور چل رہا ہے, اور اس دور کو اپنی نگاہوں میں بسائیں اور سیر سماعت فرمائیں. میرا نبی تمام انبیاء میں بے مثال ہے, یزید وقت سے کہو, یزید وقت سے کہو کہ ہوش کی دوا کرے, یزید وقت سے کہو, یزید وقت سے کہو کہ ہوش کی دوا کرے, مگر یہ سارے ملک میں جلال ہی جلال ہے, مگر یہ سارے ملک میں جلال ہی جلال ہے, مگر یہ سارے ملک میں جلال ہی جلال ہے. آخری سے سماعت فرمائیں. اور تمام خوشیاں ایک طرف, غمِ حسین ایک طرف, تمام خوشیاں ایک طرف, تمام خوشیاں ایک طرف, غمِ حسین ایک طرف, تمام خوشیاں ایک طرف, غمِ حسین ایک طرف, یہ
غم جسے نصیب ہے وہی تو مالا مال ہے، یہ غم جسے نصیب ہے وہی تو مالا مال ہے، یہ غم جسے نصیب ہے وہی تو مالا مال ہے۔ میرا نبی میرا نبی تمام انبیاء میں بے مثال ہے۔ السلام علیکم۔